معصوم بسم الله. بسم الله الرحمن الرحيم. بہت کمال اور بہت اچھی ہے میاری میں بچی ہے بہت سبھی ہے اور بھی تقریب کیا ہے اور خدا کے حوالے سے جو مراتب کو یہ میری اپنے کی جرا بہت کمال ہے اور ایسی بہت ہے جو یادگار میں یہ یادگار کسی جون رہے گی کافی عرصے تک اچھا رہنے کی بہت ہے اور آپ کی جو ہزار بیٹھے ہوئے ہیں جو بیٹھی ہوئی ہے یہ لوگ وہ ہیں کہ جو مطلب سننے والے ہیں اور سمجھنے والے لوگ ہیں آخر تک بیٹھے ہوئے آپ کے حوصلے کی داد ہے اور ابھی میں کیا سناؤں آپ کو بس آدھی ہے آغاز تو میں اپنے اسی شعر سے کروں گا جو کافی شور حاصل کر چکا ہے چند شاعر ہیں جو اس شہر میں مل بیٹھتے ہیں چند شاعر ہیں جو اس شہر میں مل بیٹھتے ہیں ورنہ لوگوں میں وہ نفرت ہے کہ دل بیٹھتے شاعر ہیں جو اس شہر میں مل بیٹھتے ہیں ورنہ لوگوں میں وہ نفرت ہے کہ دل بیٹھتے ان کو شاعر نہ سمجھنا اس صفت میں اپنی یہ ستارے ہیں کہ جو برسر گل بیٹھتے ستارے ہیں کہ جو برسر گل بیٹھتے اور ان لگاتار اندھیروں میں یہ دو چار چراغ لگاتار اندھیروں میں یہ دو چار چراغ جیسے کانٹوں میں بھی کچھ پھول تو گر بیٹھتے صدارتی چاہے اپنی کوئی دو چار اشعار سے جو ہے سناتا ہوں بسم اللہ میں نے سکوت شب کو ایک سلسلہ سنن دیا میں نے سکوت شب کو ایک سلسلہ سنن دیا خواہش بے لباس کو ضبط کا پیرہن خواہش بے لباس کو ضبط کا پیرہن دیا چوبک سختہ رہی نوبت بے صدا کے پاس چوبک سختہ رہی نوبت بے صدا کے پاس جل کے کرشمہ ساز نے مجھ کو گدازے جل کے کرشمہ ساز نے مجھ کو گدازے فن دیا یہ جو برہنہ لاش ہے یہ جو برہنہ لاش ہے مرگِ انائے اصل ہے یہ جو برہنہ لاش ہے مرگِ انائے اصل ہے اس نے عزیز شہر کو تحفہِ بے کفن دیا عزیز شہر کو تحفہِ بے کفن دیا اور اس کی شکست کا سبب اس میں خدا نے یوں رکھا اس کی شکست کا سبب اس میں خدا نے یوں رکھا سنگ سا اس کو دل دیا آئینہ سا ایک اٹھواری غزل سنانا پہلے چند اشعار اور سننے اردو کے کس نے کیا سمیٹا ہے کس نے کیا سنبھالا ہے کس نے کیا سمیٹا ہے کس نے کیا سنبھالا ہے اس حوث کے عالم کو وقت رٹنے والا کس نے کیا کہتا ہے کس نے کیا سنبھالا ہے اس حوث کے عالم کو وقت رٹنے والا ہے بے کسی گوارہ تھی مفلسی گوارہ تھی مفلسی گوارہ تھی بے کسی گوارہ تھی اٹھ گئی محبت جو اس نے مار ڈالا اٹھ گئی مفلسی گوارہ تھی بے کسی گوارہ تھی اٹھ گئی محبت جو اس نے مار ڈالا ہے تم فلک سے ہو آؤ میرے ماں کو چھو آؤ تم فلک سے ہو آؤ میرے ماں کو چھو آؤ خاک ہو تمہارا تو خاک ہی ہمارا ہے
لفظ وہ پرندے ہیں پیار اسی سے کرتے ہیں جس نے ان کو رکھا ہے جس نے ان کو پالا ہے لفظ وہ پرندے ہیں پیار اسی سے کرتے ہیں جس نے ان کو رکھا ہے جس نے ان کو پالا ہے کیا زمین کے گولے پر اس زمین کے گولے پر یہ تمام ایسا ہے اس زمین کے گولے پر یہ تمام ایسا ہے اس طرف اندھیرا ہے اس طرف اجالا ہے کیا بات ہے کیا بات ہے اس طرف کے گولے پر یہ تمام ایسا ہے اس طرف اندھیرا ہے اس طرف اجالا ہے بڑی اجالا ہے ایسے لفظ لکھنے ہیں جو کہیں نہیں اترے ایسے لفظ لکھنے ہیں جو کہیں نہیں اترے اس لیے تو لکھنے کا ہم نے روک پالا ہے مترنوں کے ساتھ سنا چلو اپنی اپنی پٹوا دیا دنیا لوگوں نے تو آپ میں ریڈیو تو سدا ہمارا چھوڑ اپنی اپنی سب پہ بانے اپنی اپنی سب پہ بانے جیتا کچھ بول یرا اپنی سب پہ بانے تو میتا کچھ بول یرا چپ تروڑت سامنے آ اٹھانے جندرے کھول یرا روڑ تے سامنے یا اٹھانے جندرے کھول یرا اس تواڑی ترتی پر اڈرن اوپرے چوپرے جے پکھلو اس تواڑی ترتی پر اڈرن اوپرے چوپرے جے پکھلو تو صدیانا دریا مریا تو صدیانا دریا مریا تو میتا پر تول یرا صدیانا دریا مریا تو میتا پر تول یرا چپ چپیتا کلم کلا اے کوئی گل تے نہیں سنگیا چپ چپیتا کلم کلا اے کوئی گل تے نہیں سنگیا کیا بات ہے اپنے نام کی بھی جوڑ یرا چنگا چوکا من سونا اور کرے کیوں لوڑنا ہے چنگا چوکا من سونا اور کرے کیوں لوڑنا ہے اس ترتی وچ ہیرے موتی اس دھرتی وچ ہیرے موتی اس کی تک پرو ہیرے موتی اس کی تک پرو یارا سن سن کے اے بول بدیسی اپنی بولی پھلیاں سن سن کے اے بول بدیسی اپنی بولی بلیانا گا اپنے مایت ڈھولے گا اپنے مایت ڈھولے کنا وچ رس کھولے گا اپنے مایت ڈھولے کنا وچ رس کھولے یارا خیبر تے پختون ہزارا خیبر تے پختون ہزارا ساری آوازاں سننا ہے خیبر تے پختون ہزارا ساری آوازاں سننا ہے اے صوبہ پٹھوار قدیمی پٹھوار قدیمی اس نے حق وچ بولیا
جو کچھ شیئر کرنا سے چھوٹی بہن کے مگر وہ بے کری جو ہم تک آئی وہ موجے ظلم شام غم تک آئی وہ موجے ظلم شام غم تک آئی بکھر جانے لگی تو ہم تک گئی باد سبا تو اس گلی تک گئی باد سبا تو اس گلی تک مگر وہ بے کلی جو مگر وہ بے کلی جو ہم تک آئی وہ کیا صورت گلی کی اس کی خاطر کیا صورت گلی ہے آئے وہ کیا صورت گلی تھی جس کی خاطر ادب سے زندگی آدم کیا صورت گلی تھی جس کی خاطر ادب سے زندگی آدم ادب سے زندگی آدم مگر وہ بے کلی جو ترنم تو ریاست جی فرمائش ہے بس اتنی سی میری تقدیر بدلی بس اتنی سی میری تقدیر بدلی کبھی زندہ کبھی زنجیر بدلی